پہلی جنگ عظیم کے واقعات پر بنی فلم 1917 کا ٹریلر جاری کر دیا گیا۔ فلم رواں سال دسمبر میں نمائش کے لیے سینما گھروں میں پیش کی جائے گی۔ If you don't, we will lose 1,600 men. That is only one way this war ends. If you fail, it will be a massacre.